آج کا دن شیخ طریقت امیر دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو البلال محمد الیاس عطار قادری رضوی اطال اللہ بقاءہ کا یوم ولادت ہے. میں تمام اہل اسلام کو اس عظیم دن پر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں صمیم قلب کے ساتھ کہ حضرت شیخ طریقت دامت برکاتہم العالیہ کا سایہ اہل حق کے سروں پر تادیر قائم و دائم رکھے. حضرت کا وجود یقیناً اسلام کے لیے, اس وطن کے لیے ایک عظیم نعمت سے کم نہیں. جو آپ کی علمی اور فکری اور روحانی خدمات ہے اس کو تاریخ کبھی فراموش نہیں کر سکتی اور نہ کرے گی. آپ کے تقوی اور آپ کی طہارت اور آپ کی پاکیزہ فکر کی غمازی اور اس کی خوشبو ہمیں ہر گلی کوچوں کے اندر, ہر قریے, ہر بستی اور ہر شہر کے اندر سنت مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پابندی اور اسلام سے محبت اور امن و محبت و آشتگی کے پیغام کی فروغ کے صورت میں دعوت اسلامی کے ہر مخلص شخص کی شکل مبارک کے اندر نظر آتی ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے بزرگوں کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کے انداز اور ان کے فکر اور ان کی ذہنیت جو پاکیزہ ہے اس کو بھی ہم اپنے اندر اتارنے کی کوشش کریں. اللہ رب العالمین حضرت کو لمبی عمر بالعافیت عطا فرمائے اور یہ کلے